बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। माय नेम इज़ हकीम मोहम्मद अमानत अली, जो कि आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो वीवोस यूट्यूब चैनल पर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं और अल-शिफा हर्बल दवाखाने की जानिब से आज हम आपको एक गोलियों का नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसका नाम है हब्बे जौहर। तो भी वो जैसा नाम वैसा काम। तो ये गोलियां बहुत ही मुजर्रबुल मुजर्रब गोलियां हैं और इसके इस्तेमाल करने से ये जो दिल के अमराज होते हैं, यानी कि दिल की घबराहट होती है या दिल की धड़कन तेज़ हो जाना और साथ दिल के जो पट्टे हैं वो वीक हो जाते हैं, तो आप ये गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके जो दिल के पट्टे हैं वो मज़बूत होंगे और जो आपके दिल के वाल हैं उनको भी ये ताकत देती है। और साथ साथ ये गोलियां मैदे की तक़वियत के लिए भी बहुत ही मुफीद तरीन है। और वो बच्चे और वो बड़े जिनका मैदा वीक होता है, जो खाते पीते हैं, उनको लगता नहीं, दिन ब दिन कमज़ोर होते जाते हैं और चेहरा पीला और दिन ब दिन तबीयत जो है नासाज होती जाती है। तो आप ये गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपके मैदे के भी मसाइल जो हैं वो भी ठीक होते जाएंगे और साथ दिल के अमराज जो हैं वो भी ठीक होते जाएंगे। और साथ साथ ये गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपके जो दिमाग है, यानी कि दिमाग की कमज़ोरी है या आपकी याददाश्त का मसला है, यानी कि जो पढ़ते हैं वो आपको भूल जाता है, तो साथ ये मसले बन जाते हैं और नसियान का मसला बन जाता है। तो ये आप गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपके दिमाग को इतनी ताकत आएगी कि आपके जो जितने भी दिमाग के पट्टे हैं वो आपके ठीक होते जाएंगे और साथ साथ ये दिमाग को ताकत देती है और जो आप याद करेंगे इंशाल्लाह वो भूल नहीं पाएंगे। तो साथ साथ दिमाग की कमज़ोरी की वजह से सर को दर्द हो जाए तो आप यही गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके जो सर की दर्द पुरानी से पुरानी है वो ख़त्म होती जाएगी। और सर दर्द की कमज़ोरी की वजह से जो पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, तो आप यही गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपके जो पट्टे हैं वो आपके मज़बूत होते जाएंगे और जो पट्ठों की दर्द है वो भी कम होती जाएगी। और साथ साथ जिन दोस्तों को सफरावी बुखार हो जाता है और सफरावी बुखार की वजह से बहुत परेशान हो जाते हैं, तो आप यही गोलियां तकरीबन 6 से 8 रोज़ इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो सफरावी बुखार है वो भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। और साथ साथ दमवी बुखार हो जाता है तो आप यही गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो दमवी बुखार है वो भी इंशाल्लाह 6 से 8 रोज़ में ख़त्म हो जाएगा। और साथ साथ जिन दोस्तों को खांसी का मसला है और खांसी के साथ सिल का मसला बन जाता है कि यानी कि जब भी आप खांसते हैं तो साथ बलगम खारिज होती है, तो बलगम के साथ ब्लड खारिज होता है, तो आप यही गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो सिल का मसला है और जो फेफड़े कमज़ोर हो चुके हैं वो आपके ठीक होते जाएंगे। और साथ साथ ये टाइफाइड के अमराज के लिए भी बहुत ही मुफीद तरीन है और बच्चों से लेकर बड़ों तक जिन दोस्तों को टाइफाइड का मसला हो चुका है तो आप यही गोलियां एक हफ़्ता इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो टाइफाइड पुराने से पुराना है वो भी आपका ख़त्म हो जाएगा। और साथ साथ आपको नज़ले की शिकायत हो चुकी है, ज़ुकाम की शिकायत हो चुकी है, तो आपकी वो भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। और साथ साथ जिगर की जो गर्मी है या जिगर की सोजिश है वो भी इंशाल्लाह इस गोलियों से आपकी ठीक होती जाएगी। और साथ साथ जिन दोस्तों का मसाना कमज़ोर हो चुका है, वीक हो चुका है, या मसाने में गर्मी हो चुकी है या गुर्दों में इन्फेक्शन हो चुकी है, गुर्दे कमज़ोर हो चुके हैं या गुर्दों में सोजिश हो चुकी है, तो आप यही गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपका ये मसला भी आस्ता आस्ता ठीक होता जाएगा। और ये गोलियां आज़ो रईसा के लिए बहुत ही मुफीद तरीन है। और वो दोस्त जिनको जरियान का मसला है, जरियान पुराने से पुराना है, यानी कि आपको कतरे आते हैं, तो आप यही गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो आपके जो कतरे हैं वो फ़ौरन रुक जाएंगे। और साथ इतलाम का मसला है या सूरत अनजाल का मसला है और साथ मादा मनविया पतला होने की वजह से
جو آپ کے سپرمز کا مسئلہ بن جاتا ہے تو آپ یہی گولیاں استعمال کریں گے تو آپ انشاءاللہ بہتر تر بہتر ہوتے جائیں گے۔ اور یہ گولیاں بہت ہی مفید ترین ہیں، یعنی کہ سر سے لے کر پاؤں تک یہ طاقت ہی طاقت دیتی ہیں، اور جو امراض پرانے سے پرانے ہیں وہ بھی انشاءاللہ آپ کے اس گولی کے استعمال کرنے سے ٹھیک ہوتے جائیں گے، یعنی کہ دل، دماغ اور جو گردہ مثانہ ہے، یہ سارے مسئلے آپ کے آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتے جائیں گے، اور یہ گولیاں آپ بنائیں انشاءاللہ آپ کو شفا ہوگی۔ تو ویووز چلتے ہیں اس کے نسخے کی جانب اور فارمولے کی جانب، اس میں کیا کیا اجزاء ہیں۔ تو اس سے پہلے جن دوستوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے، کیونکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو ویووز چلتے ہیں نسخے کی جانب اور فارمولے کی جانب کہ اس میں کیا کیا اجزاء ہیں۔ تو ویووز آپ نے یہ نسخہ بنانا ہے اور کمنٹ میں ہمیں بتانا ہے کہ آپ کو کتنے اچھے رزلٹ ملے ہیں۔ تو آپ نے ایسا کرنا ہے، الاچی خرد آپ نے لینا ہے 5 گرام، مروارید یہ آپ نے سچے موتی لینے ہیں نمبر 1 لینے ہیں، یہ آپ نے لینے ہیں 5 گرام، اور ساتھ آپ نے لینا ہے زمرد، یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، یقوت سرخ یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، اور ساتھ زہر مورا خطائی یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، اور ساتھ کہربا شمائی یہ آپ لیں گے 5 گرام، یشف سفید یہ آپ لیں گے 5 گرام، اور کافور یہ آپ لیں گے 5 گرام، اور عرق گلاب 7 عطشہ یہ آپ لیں گے 1 بوتل۔ تو ویووز یہ سب اجزاء کو آپ نے فائن پاؤڈر کر لینا ہے، اور فائن پاؤڈر کرنے کے بعد اس کو آپ نے کپڑ چھان کر لینا ہے۔ کپڑ چھان کرنے کے بعد اس کو آپ نے کھرل میں ڈال کر کھرلائی کرنی ہے، اور ساتھ یہ عرق تھوڑا تھوڑا آپ ڈالتے رہیں گے اور اس کی کھرلائی کرتے رہیں گے، اور جب یہ عرق آپ کا مکمل طور پر جذب ہو جائے گا تو بعد میں یہ اجزاء آپ نے اس میں ایڈ کرنے ہیں۔ تو آپ نے لینا ہے انجبار یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، اور سندل سفید نمبر 1 لینی ہے، یہ آپ نے لینی ہے 5 گرام، اور گل ارمنی یہ آپ نے لینی ہے 5 گرام، اور 7 ملٹھی یہ آپ نے لینی ہے 5 گرام، گوند کتیرا یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، نشاستہ یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، گل نیلوفار یہ آپ نے لینی ہے 5 گرام، سرطان یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، تباشیر نکرہ یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، اور پوست کوکنار یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، تخم کشکاش یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، گل گوزبان یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، اور ساتھ میں لیں گے زعفران کشمیری یہ آپ لیں گے 2 گرام۔ تو ویووز پہلے والے جو ہیں جو آپ نے عرق جذب کر لینا ہے، عرق جذب کرنے کے بعد یہ دوسرے اجزاء جو ہیں یہ آپ نے حمام دستے میں علیحدہ علیحدہ فائن پاؤڈر کر لینے ہیں۔ فائن پاؤڈر کرنے کے بعد جو پہلے والے جوز ہیں اس میں آپ نے ان کو ایڈ کر لینا ہے، اور اس کی آپ نے کھرلائی کرنی ہے، کھرلائی کرتے رہنا ہے، اور یہ جب گولی بننے کے قابل ہو جائے گا یہ آپ کا یہ نسخہ، تو آپ نے چنے کے برابر یہ گولی تیار کر لینی ہے، اور جب یہ گولی آپ کی تیار ہو جائے گی تو آپ نے اس کے اوپر چاندی کا ورق لگانا ہے، اور ان کو خشک کر کے صاف ڈبیا میں محفوظ کر لیں۔ حب جوہر یہ آپ کی مکمل تیار ہوگی۔ تو ویووز یہ گولی معدہ، جگر، دل، دماغ، گردہ مثانہ یہ سارے عضو رئیسہ کے لیے ایک اکسیر کی گولی آپ کی تیار ہو چکی ہے۔ تو آپ یہ گولی یعنی کہ بچوں کو استعمال کروانا 5 سال سے لے کر 8 سال تک ہیں ان کو آپ نے آدھی گولی صبح اور آدھی گولی رات کو استعمال کروانا ہے، عرق گلاب کے ساتھ آپ نے استعمال کروانا ہے، اور جو بچے جن کی عمر 8 سال سے لے کر 15 سال تک ہے تو ان کو آپ نے 1 گولی
صبح اور ایک گولی رات کو عرق گوزبان کے ساتھ استعمال کروائیں گے۔ اور جو نوجوان آدمی ہیں ان کو آپ نے ایک گولی صبح اور ایک گولی دوپہر کو اور ایک گولی رات کو عرق گوزبان آدھا کپ کے ساتھ آپ نے صبح دوپہر شام استعمال کروانا ہے۔ اور جن کی عمر تقریباً 40 سال سے لے کر 70 سال تک ہے تو ان کو بھی اسی ترتیب سے آپ یہ گولی استعمال کروائیں گے عرق گوزبان کے ساتھ۔ تو جیسا جیسا یہ گولیاں استعمال کرتے جائیں گے انشاءاللہ آپ کو اتنی شفا ملے گی کہ آپ دیکھتے رہ جائیں گے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی جواہرات کا ایک خزانہ ہے۔ اور جو اس میں میڈیسن ہم نے ایڈ کی ہے یہ تھوڑی سی مہنگی ضرور ہے، کیونکہ اس کے رزلٹ بھی بہت اچھے ہیں۔ تو یہ گولیاں بنائیں انشاءاللہ آپ کو شفا ہوگی۔ اگر یہ گولیاں آپ خود تیار نہ کر سکیں تو دیے گئے نمبر پر یا واٹس ایپ پر آپ رابطہ کریں اور گھر بیٹھے ڈلیوری کے ذریعے یہ میڈیسن آپ پاکستان میں ہوں چاہے پاکستان سے باہر ہوں آپ یہ گولی آپ منگوا سکتے ہیں۔ یہ گولیاں بنائیں انشاءاللہ آپ کو کلی شفا ہوگی۔ تو ویوز اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت طلب کرنا چاہتے ہیں۔ تو ویوز ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ شکریہ، والسلام۔